پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ یہ اہل بیت مطہر کے گھر کا آنگن ہے۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ صحابیات اہل بیت میں سے بناتے رسول کا کردار اہمیت کا حامل ہے۔ ہم نے سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں دیکھا، اب ہم سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں دیکھیں گے۔ ان کے بارے میں پہلی بات جو ان کے لیے بھی بہت بڑا اعزاز تھا اور یقیناً ان کی شخصیت کو چار چاند لگانے میں اسی نے اہم رول پلے کیا، اہم کردار ادا کیا، کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیر نگرانی پرورش پاتی رہیں، آپ کی بیٹی ہونے کے ناطے جو محبت انہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملی، جس طرح سے حضرت خدیجہ نے ان کی تربیت کی، ایمان اور تقوی کے ماحول میں انہوں نے آنکھ کھولی اور اسی میں ان کی ایمانی اور اخلاقی تربیت ہوئی۔ جب شادی کی عمر کو پہنچیں تو سیدنا عثمان بن عفان سے ان کی شادی طے پائی، مکہ معظمہ میں یہ شادی ہوئی۔ لیکن اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو لہب کے دو بیٹے عتبہ اور عتیبہ تھے، جن کے لیے آپ کی دو بیٹیوں کا رشتہ انہوں نے طلب کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عتبہ کے ساتھ سیدہ رقیہ اور عتیبہ کے ساتھ سیدہ ام کلثوم کا رشتہ طے کر دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا چرچا ہوا تو ابو لہب نے آپ کو تکلیف دینے کے لیے یہ ٹھانی کہ آپ کی بیٹیوں کو دکھ پہنچایا جائے، لیکن وہ اپنے معاندانہ جذبات کو بھی کنٹرول نہ کر سکا اور اپنے بیٹوں کو اس نے حکم دیا اور اس کے حکم پر بیٹوں نے طلاق دے دی۔ یوں دونوں کے لیے آسانی اور کشائش کا راستہ پیدا ہو گیا۔ سیدہ رقیہ کا نکاح اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان کے ساتھ کیا، اور سیدہ ام کلثوم سیدہ رقیہ کے جانے کے بعد حضرت عثمان کے حوالہ عقد میں آئیں۔ سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایمان کے ماحول سے آشنائی کے بعد کس طرح سے سبقت لے جانے والوں میں شمولیت اختیار کی؟ وہ اپنے والد سے متاثر تو نبوت سے پہلے بھی تھیں، لیکن جو یقین انہیں وحی کے نزول کے بعد حاصل ہوا، انہوں نے ایمان لانے میں لمحہ بھر تاخیر نہیں کی، سیدہ خدیجہ کے ساتھ اپنی بہنوں کے ساتھ ایمان لانے میں سیدہ رقیہ بھی پیش پیش تھیں۔ پھر جس طرح سے دیگر اہل ایمان نے اذیتیں برداشت کیں، ایسے ہی سیدہ رقیہ نے بھی مصیبتیں اور دکھ برداشت کیے اور پہلی ہجرت حبشہ کی اپنے شوہر کے ساتھ، پھر دوسری ہجرت مدینہ کی طرف کرنے کی سعادت حاصل کی۔ سیدہ رقیہ کے کردار میں صبر و تحمل بہت نمایاں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل پیرا ہونے کے لیے جس صبر کی ضرورت ہے سیدہ رقیہ میں، وہ اپنی انتہا پر تھا۔ یہ ان کے مثالی کردار کا حصہ تھا۔ سیدہ رقیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں میں سب سے پہلے مدینہ منورہ میں وفات پا گئیں،
اور انہیں جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ 2 ہجری کو جب غزوہ بدر ہوا، غزوہ بدر کے موقع پر ہی ان کی حیات کا آخری وقت تھا۔ حضرت عثمان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ٹھہرا دیا، اور غزوہ بدر سے لوگ واپس آ رہے تھے اور ادھر ان کی قبر پر مٹی ڈالی جا رہی تھی۔ ایک عظیم زندگی، کس طرح سے اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جنم لیا، اور کیسے اپنے رب سے ملاقات کا شرف حاصل کیا۔ اگرچہ انہیں زندگی کا وقت تھوڑا ہی ملا، لیکن اس زندگی میں بھی بہت سی مثالیں ہمارے لیے روشن مثالیں چھوڑ کر چلی گئیں، جیسے ان کا سب سے پہلے ایمان لانا، ابو لہب اور ان کے بیٹوں کی دشمنی برداشت کرنا۔ ام جمیل کے مزاج سے نہ اس دور کے لوگ نہ آشنا تھے، نہ بعد والے اس بارے میں لابلد ہیں۔ ام جمیل کی بہو ہونے کے ناطے کس طرح سے سیدہ نے وہ وقت گزارا ہوگا، انتہائی خندہ پیشانی کے ساتھ سارے حالات کو انہوں نے برداشت کیا۔ پھر اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہجرت حبشہ جب ہوئی تو ہجرت حبشہ میں اپنے شوہر کے ہمراہ تھیں، سیدہ سودا اسی ہجرت میں ان کے ہمراہ تھیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے کے لیے سیدہ سودا، سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے حالات بیان کرتی تھیں کہ ہم لوگ جب وہاں گئے تو صورتحال کیسی پائی، اور رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور سیدنا عثمان کے حالات کیسے تھے۔ سیدہ رقیہ ایک طویل مدت تک حبشہ میں رہیں، حتیٰ کہ جب سیدہ خدیجہ کا انتقال ہوا، اپنی ماں کے انتقال پر بھی وہ نہیں پہنچ پائیں تھیں۔ جس وقت واپس آئیں تو اپنی ماں کی جگہ سیدہ سودا کو پایا۔ وہ کیسے عظیم لوگ تھے جو ایک دوسرے کا دکھ بھی بٹاتے تھے، کیونکہ ایک ہی رشتے میں پروئے ہوئے تھے، وہ ایمان کا رشتہ، وہ رب سے تعلق کا رشتہ تھا۔ اور ان کی زندگیوں میں یہی بات ہمیں نمایاں طور پر نظر آتی ہے۔ سیدہ رقیہ نے ایک بیٹے کو جنم دیا جن کا نام عبداللہ تھا۔ 6 برس کی عمر میں ان کا انتقال ہو گیا، انہی کی نسبت سے سیدنا عثمان ابو عبداللہ کہلاتے تھے۔ سیدہ رقیہ کو 2 بار حبشہ کی طرف ہجرت کرنے اور 1 بار مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کی سعادت نصیب ہوئی۔ ہم آج جب بات کرتے ہیں ہجرت کی، تو ہمارے لیے ہجرت ایک لفظ ہے، لیکن ہجرت دراصل ایک ارادہ ہے، توفیق ہے، ہجرت ایک اعزاز ہے، ہجرت فہم اور حکمت کے بغیر ممکن نہیں۔ ہجرت مصیبت اور دکھ کو برداشت کرنے کا نام ہے، ہجرت ایمان اور یقین کے بغیر ممکن نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے سیدہ عثمان اور سیدہ رقیہ سے یہ کہا تھا کہ آپ لوگوں نے اللہ کی طرف اور اللہ کے رسول کی طرف ہجرت کی، یعنی ایک ہی وقت میں۔ آپ جب گئے تو اللہ کی خاطر ہجرت کر کے، جب مکہ واپس آئے تھے حبشہ سے تو رسول اللہ کی طرف ہجرت کی، دوبارہ حبشہ کی طرف ہجرت کی، پھر اسی طرح مدینہ کی طرف ہجرت کی۔ مدینہ میں سیدہ رقیہ کو بہت کم وقت ملا سیدنا عثمان کے ساتھ اور اپنے والد گرامی اور باقی اہل ایمان کے ساتھ۔ سیدہ رقیہ کو سخت بیماری نے گھیر لیا تھا، غزوے کے دوران ہی سیدہ کا انتقال ہو گیا۔ سیدنا عثمان نے آپ کی دیکھ بھال کی، اور اس طرح سے سیدہ رقیہ اپنے خالق حقیقی کو جا ملی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے قبل سیدہ کو دفنایا جا چکا تھا۔ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جائے اور وہ اللہ تعالیٰ سے راضی ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ انہی جیسا صبر و تحمل اخلاق اور انہی جیسا ایمان اور یقین نصیب فرمائیں۔
بنات رسول میں صلی اللہ علیہ وسلم میں سیدہ ام کلثوم کا نمبر تیسرا تھا۔ مکہ معظمہ میں بعثت سے پہلے پیدا ہوئیں، اپنی والدہ سیدہ خدیجہ کے ساتھ اسلام قبول کیا۔ اب جانتے ہیں سیدہ خدیجہ سب سے پہلے ایمان لانے والی خاتون تھیں۔ سیدہ خدیجہ اور ان کی تین بیٹیاں، یہ چار خواتین تھیں جو سب سے پہلے ایمان لانے والوں میں شامل تھیں۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کو تسلیم کرتے ہوئے مدینہ کی طرف ہجرت کی، اور ان کی زندگی کا نمایاں پہلو ہم دیکھنا چاہیں تو صبر و شکر ان کی زندگی میں نمایاں نظر آتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نکاح کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ عثمان حفصہ سے بہتر خاتون سے نکاح کرے گا، اور سیدنا عثمان نے سیدہ ام کلثوم کے ساتھ نکاح کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح کیا تو کہا، میں نے تیری شادی ایسے شخص سے کی ہے جس سے اللہ اور اس کے رسول محبت کرتے ہیں، اور وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ اپنے والد کی زندگی میں ہی انہوں نے 9 ہجری میں انتقال کیا اور انہیں جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ سیدہ ام کلثوم کی زندگی کے بارے میں ہمیں بہت زیادہ تفصیلات تو نہیں ملتی، لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں کہ جن کے بارے میں اگرچہ کوئی تحریر نہ ہو لیکن وہ چیزیں بہت نمایاں ہیں، ظاہر ہیں، جو سبھی کے علم میں ہیں۔ پہلی بات ان میں سے وہی ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدہ خدیجہ کی صحبت پائی، جس کو اتنے اعلیٰ والدین مل جائیں، عظیم والدین کی اولاد ہونے کا شرف حاصل ہو، اس کے کردار کے بارے میں اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ سیدہ ام کلثوم نے کس طرح سے اپنی حیات کے دن گزارے، ابھی کم سن تھیں، کم سنی میں ہی مدینہ منورہ کی طرف انہوں نے ہجرت کی، اور اپنی بہن کے انتقال کے بعد ان کا نکاح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عثمان سے کر دیا۔ ویسی جلیل القدر خاتون تھیں جنہیں اپنے دور میں بھی انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھا گیا، اور ان کے مقام اور مرتبے کا اپنے دور میں بھی اعتراف کیا گیا۔ سیدہ ام کلثوم کے کردار کی خاص باتیں یہ ہیں کہ ان کا دل اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ جڑا ہوا تھا، وہ اللہ تعالیٰ کے نور سے دیکھتی تھیں اور اللہ تعالیٰ کے نور کے جلووں میں کام کرتی تھیں۔ سیدہ خدیجہ نے اپنی ان دونوں بیٹیوں کو دیکھا، سیدہ رقیہ اور سیدہ ام کلثوم کو، کہ انہوں نے اپنے والد کی دعوت کو قبول کر لیا ہے۔ ان کی قبولیت کی وجہ سے سیدہ خدیجہ کا دل بہت ٹھنڈا ہوا، لیکن ان کے دل میں ایک خوف پوشیدہ تھا جس کو انہوں نے اپنے دل میں چھپا رکھا تھا۔ جب وہ اپنی بیٹیوں کے بارے میں یہ سوچتی تھی کہ یہ ابو لہب کے گھر میں جائیں گی، یہ بات انہیں پریشان کر دیتی تھی، کیونکہ ام جمیل کے مزاج کی سختی، رسول اللہ سے عداوت، رسول اللہ سے دشمنی، یہ ایسی چیز تھی جس نے سیدہ خدیجہ کے دل کو بے چین کر رکھا تھا، کیونکہ وہ جانتی تھیں کہ ظالم خاتون ہے اور اس کے سینے میں گویا دل نہیں، پتھر کا ٹکڑا ہے، اور جہاں تک اس کے شوہر کا تعلق ہے وہ اپنی خواہشات کا اسیر ہے، اور دنیا میں اس کی زندگی کا ایک ہی مقصد ہے کہ اپنی خواہشات کو پورا کیا جائے۔ سیدہ خدیجہ کبیدہ خاطر رہتی تھیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس گھرانے پر اپنی رحمت کی۔ ابو لہب نے اپنے بیٹوں سے مطالبہ کیا کہ محمد کی بیٹیوں کو طلاق دے دو، یوں ان کے لیے آزادی کا سامان پیدا ہو گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنے قریبی رشتہ داروں کو دعوت دی تھی اس موقع پر، تاریخ میں تو ہم صرف اتنا پڑھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت دی تو جواباً ابو لہب نے کہا تھا کہ تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں، تم نے ہمیں اس لیے بلایا تھا، لیکن ہم اس اینگل سے غور و فکر نہیں کرتے کہ ابو لہب
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں کا سسر تھا۔ بیٹیوں کا معاملہ نزاکت والا معاملہ ہوتا ہے، اور بیٹیوں کا سسر اس قسم کی بات کہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ آنے والے حالات کی پیشین گوئی بھی ہے۔ اس کے جواب میں محض اتنا ہی نہیں تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذاتی طور پر کوئی جواب دیا ہو، آپ نے جو الفاظ کہے وہ وحی کے الفاظ تھے، کیونکہ ابو لہب کے حجو میں وحی نازل ہوئی، تبت یدا ابی لہب وتب، ٹوٹ گئے ہاتھ ابو لہب کے اور وہ نامراد ہوا۔ تو ابو لہب کی نامرادی کے بارے میں جب یہ سورت نازل ہوئی اور ام جمیل کے بارے میں، یعنی اس کی بیوی کے بارے میں جب یہ سورت نازل ہوئی، دونوں بے حد خفا ہوئے، اور ام جمیل تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتی پھرتی تھیں، حتیٰ کہ وہ سیدنا ابو بکر کے پاس بھی آئیں اور رسول اللہ ان کے پاس تھے لیکن وہ دیکھ نہیں پائی تھیں، کیونکہ انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو محمد کی بجائے مزمم کہنا شروع کر دیا تھا، اس سے ان کی دشمنی اور ان کے دل کی عداوت کا اندازہ ہوتا ہے۔ جس بیٹی کے باپ کے بارے میں یہ تاثرات ہوں کسی کے دل میں، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس بیٹی کے ساتھ کیا معاملہ کیا ہوگا، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے انہیں صبر کرنے کی توفیق بھی دی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی نجات کے لیے راستہ بھی بنا دیا۔ سیدہ ام کلثوم کا نکاح عتیبہ سے تھا۔ عتیبہ نے سورہ لہب کے نزول کے بعد بڑے گھمنڈ سے کہا کہ میں اس کے ابا کو اتنی جلی کٹی سناؤں گا، اسے ذہنی اذیت پہنچاؤں گا۔ عتیبہ نے سیدہ ام کلثوم کو اس طرح طلاق دی کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہنے لگا، میں نے تیرے دین کو ماننے سے انکار کیا، تیری بیٹی کو طلاق دی، میرا تیرا کوئی تعلق واسطہ نہیں، محبت کے رشتے ختم۔ اس موقع پر اس نے بہودہ پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے رسول اللہ کی قمیض بھی پھاڑ دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ منظر دیکھ کر کہا تھا، اللہم سلط علیہ قلبا من کلابک، کہ اے اللہ اپنے کتوں اپنے درندوں میں سے ایک کتا اس پر مسلط کر دے۔ اور یہ بات تاریخی واقعات کا ایک حصہ ہے کہ عتیبہ کو سفر تجارت کے دوران کتنا زیادہ خطرہ لاحق تھا۔ ابو لہب نے اس کے تجارتی ساتھیوں سے کہا تھا کہ اس کو قافلے کے بیچوں بیچ سلانا، لیکن اللہ تعالیٰ جب کسی کو نومینیٹ کر دیتا ہے، کسی کام پر اپنی کسی مخلوق کو مامور کر دیتا ہے، تو اس کا کیا ہوا فیصلہ تو پورا ہو کر ہی رہتا ہے۔ ہوا یوں کہ عتیبہ سویا ہوا تھا اور ایک شیر آیا اور عین قافلے کے بیچوں بیچ آ کے اسے پھاڑ کھایا اور اسی طرح سے واپس چلا گیا، گویا وہ اپنا کام کرنے کے لیے آیا اور اپنے مشن کو پورا کرنے کے بعد واپس چلا گیا۔ یہ وہ ساری صورتحال تھی جس سے سیدہ ام کلثوم بھی گزری تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے گھرانے والوں کے ساتھ۔ اور عتیبہ کے بارے میں یوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا قبول ہو گئی اور عتیبہ اپنے انجام کو پہنچا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سیدنا عثمان کی زوجہ مطہرہ سیدہ ام کلثوم کی بہن سیدہ رقیہ کا جب انتقال ہوا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر جلد کوئی فیصلہ کرنے کی بجائے تھوڑا انتظار کیا۔ سیدنا عمر جب سیدنا عثمان کو غمگین دیکھتے تھے تو ان کے دل کو تکلیف ہوتی تھی، انہوں نے جا کے حضرت عثمان سے بات کی کہ اگر چاہو تو حفصہ کا نکاح کر دوں۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر بھی اس بارے میں اظہار کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عثمان اس سے نکاح کرے گا جو حفصہ سے زیادہ بہتر ہے، اور حفصہ سے وہ نکاح کرے گا جو عثمان سے زیادہ بہتر ہے۔ یوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ سے نکاح کیا اور حفصہ سے بہتر سیدہ ام کلثوم سے سیدہ عثمان نے نکاح کیا۔ اس سے سیدہ ام کلثوم کی فضیلت کے بارے میں بھی پتہ چلتا ہے کہ ان کا کیا مقام اور مرتبہ تھا۔
سیدہ ام کلثوم سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں 6 برس تک زندہ رہیں۔ اس دوران انہوں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں پورے جزیرہ عرب میں اسلام غالب آ گیا، اسلامی حکومت قائم ہو گئی، سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماہر شاہ سوار کی حیثیت سے رہے، صلح حدیبیہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنا سفیر بنا کر بھیجا، انہوں نے فتح مکہ میں حصہ لیا، غزوہ تبوک کے موقع پر سیدنا عثمان نے تنگ دست لشکر کی بے پناہ مدد کی۔ اس کے بعد سیدہ ام کلثوم کا آخری وقت آ گیا اور وہ اپنی والدہ سے جا ملیں، اپنے خالق حقیقی سے جا ملیں۔ شعبان 9 ہجری کو سیدہ ام کلثوم نے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کو محسوس کر لیا تھا، انہیں بیماری لاحق ہوئی جس نے انہیں بستر پر لٹا دیا۔ ایک دن صبح کے وقت سیدنا بلال کی آواز گونجی، سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد جانے کے لیے تیار ہوئے، اپنی صابرہ بیوی کو دیکھا، پھر رسول اللہ کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے مسجد روانہ ہو گئے۔ سیدہ ام کلثوم کا جسم بیماری کی وجہ سے سکڑ چکا تھا، جسم میں بہت زیادہ کمزوری آ گئی تھی، لیکن ان کی زبان ذکر الہی سے حرکت کر رہی تھی۔ یہ وہ وقت تھا جب ان پر موت کی بےہوشیاں طاری تھیں۔ سیدنا عثمان جو ذوالنورین تھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیوں کا شوہر ہونے کا اعزاز بخشا تھا۔ بڑے محبت بھرے انداز میں انہوں نے اپنی بیوی کو آواز دی، لیکن جانتے نہیں تھے کہ اس قدر جلد یہ رشتہ ختم ہو جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا ابوبکر صدیق، سیدنا علی بن ابی طالب اس دوران تشریف لائے۔ رسول اللہ اپنی بیٹی کے پاس گئے تو دیکھا آخری سانسیں لے رہی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کے پاس گئے دیکھا کہ آخری سانسیں لے رہی ہیں، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ سیدہ ام کلثوم کی روح قفص انصری سے پرواز کر گئی، اس حالت میں کہ وہ اپنے رب سے راضی تھیں۔ ابو امامہ سے روایت ہے کہ جسد خاکی کو جب قبر میں رکھا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمات کہے تھے، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتن اخرى، اسی سے ہم نے تمہیں پیدا کیا، اسی میں ہم تمہیں لوٹائیں گے اور اسی سے تمہیں دوبارہ نکالیں گے۔ پھر فرمایا، بسم اللہ وفی سبیل اللہ وعلی ملت رسول اللہ، اللہ کے نام سے، اللہ کی راہ پر، اللہ کے رسول کی ملت پر۔ یہ بہت بڑا اعزاز ہے، ایک مسلمان کو کن الفاظ کے ساتھ رخصت کیا جاتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی قبر پر مٹی ڈالی اور کہا کہ دراڑیں اچھی طرح بند کر دیں۔ پھر فرمایا، ویسے تو اس سے فرق نہیں پڑتا، بس زندہ لوگوں کے دل مطمئن ہو جاتے ہیں۔ سیدہ ام کلثوم کو جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ سیدنا عثمان ایک بار پھر غمزدہ ہو گئے، کیونکہ ان کا وہ تعلق جو خاندان نبوت کے ساتھ تھا، وہ تعلق ایک بار پھر ختم ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں غمگین دیکھا تو ان کے قریب آ کر تسلی دیتے ہوئے فرمایا، عثمان، اگر تیسری بیٹی ہوتی تو اس کی شادی بھی تیرے ساتھ کر دیتا۔ اور طبقات ابن سعد میں منقول ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میرے پاس 10 بیٹیاں ہوتیں تو یکے بعد دیگرے تیرے ساتھ ان کی شادی کر دیتا۔ سیدہ ام کلثوم اپنے خالق حقیقی کے ساتھ جا ملی، ان کی وفات ان کے لیے باعث اعزاز تھی کہ وہ اسلام کی حالت میں گئیں۔ کیسے فرشتوں نے انہیں سلام کہا ہوگا، کیسے جنت میں داخلے کی مبارک بات دی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو اور وہ اپنے اللہ تعالیٰ سے راضی ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سیدہ ام کلثوم کے صبر و شکر کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ دیا نکھار بصیرت کا میلی دنیا میں، جہاں سے خوشبوئے توحید پھیلی دنیا
یہ اہل بیت مطہر کے گھر کا آنگن ہے، وفا کے پھول اور کلیوں سے مہک گلشن ہے، وفا کے پھول اور کلیوں سے مہک گل پیغام ٹی وی